هيا على خير الأمل هيا على ماشاءاللہ سلام اللہ علیہ وسلم سارے نام اللہ علیہ وسلم سیرت آدم آتے ہیں حیاء خدا آپ کے سینوں پہ بات رکھے آباد رہو بےکس پردیسی ہوں میں لوٹ کے آؤں گا میں ایک بےکس پردیسی ہوں میں لوٹ کے آؤں گا میں ماشاء اللہ میں ساتھ پتی کے بابا میں ساتھ قرآن سناؤں گا میں ایک بے پردیسی ہوں میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلند کر کے ہمارے ہاتھوں کو سینوں کو بلند کر کے آج کے دور کے یزید کے منہ پر تماچا ہے آپ کے سینوں پہ لگنے والا آباد رہو ہو تم پہ سلام میرا اے میرے غریب بدر ایک قافلہ تھا تیرا ایک میں بھی چلا لے کر میں ابن حسین ہوئے بابا ظالم کو بتاؤں گا بےکس پردیسی ہوں میں لوٹ کے آؤں گا ایک رسی نے بابا دور بنے ہوں گے سب چھوٹے بڑے بابا ایک ساتھ بنے ہوں گے محمل سے گرتے بچوں کو سینے سے لگاؤں گا پردیسی ہوں میں لوٹ کے آؤں ہے میں ایک بےکس ماشاء اللہ خدا آپ کے سروں کو بات رکھے آخری بندے تک میں تمام مومنین سے گزارش کروں گا سلامت رہے میں لوٹ کے آؤں گا مانگے گا سکینہ کو
अपनी कमीज में मर जाऊंगा मैं बाबा सुन के लिए सीरी में जहरा की शबी को बाबा जालिम से बचाऊंगा परदेसी हूँ मैं लौट के आऊंगा माशाल्लाह खुदा आपके सलाम आबाद सलामत रहे زینب کو مل چادر جب دیکھ نہ پاؤ گے تم نہ کس نہ سے بھی قرآن سناؤ گے آواز میں تیری اے بابا آواز میں پردیسی ہوں پردیسی ہوں میں لوٹ کے آؤں گا